अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रशीद बलोच। आप देख रहे हैं दरून टीवी। नाज़रीन, बलूचिस्तान में एक बहुत बड़ा इशू वक्तन फ़वक्तन उस पर बात किया जाता है। इशू है तो बहुत बड़ा, लेकिन कभी कभी उस पर बात किया जाता है। वो है जाली लोकल डोमिसाइल की। आज बलूचिस्तान असम्बली में जाली लोकल डोमिसाइल पे क्या हुआ, इस हवाले से हम आपके साथ बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि बलूचिस्तान के किन किन अजला में और किस किस कैसे कैसे लोगों को डोमिसाइल फ़राहम किया जाता है। जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है वह सब्सक्राइब करें और साथ में अपना फ़ीडबैक भी हमें देते रहें। नाज़रीन, बलूचिस्तान का आज का नहीं बल्कि 1970 के बाद जब से 1 यूनिट टूटा है, जाली लोकल डोमिसाइल हैं। जाली मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि जो लोग हैं वो दूसरे सूबों के होते हैं, वो यहाँ पे आके लोकल और डोमिसाइल वो बनवा लेते हैं। अच्छा, इसका फ़ायदा उनका ये होता है कि जो लोग बाहर सूबों से आते हैं और यहाँ पे डोमिसाइल जाली बनवाते हैं, उनका ये होता है कि बलूचिस्तान में जितने पोस्टें हैं वो भी फिल होती हैं और बलूचिस्तान के कोटे पे मरकज़ में जितनी पोस्टें हैं उनको तो डेफिनेटली वो लोग फिल कर देते हैं, क्योंकि बलूचिस्तान के लोगों को मरकज़ में इस्लामाबाद में कोई अप्रोच नहीं है, उनकी कोई दस्तरस नहीं है, कोई रसाई नहीं है। इस वजह से बहुत से लोग कोशिश ये करते हैं कि हमारा लोकल डोमिसाइल बलूचिस्तान से हो। अगर कहीं कला बलूचिस्तान से उनको कोई मौका मिल गया किसी सरकारी नौकरी का तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मिला तो मरकज़ में तो वैसे ही उनको नौकरियां मिलनी है। आप ईवान सदर चले जाएं, वहाँ पे 400-500 के करीब मुलाजिमीन हैं, उन पे उधर आपको एक भी बलूचिस्तान का मुलाजिम नहीं मिलेगा। ईवानी वज़ीर आज़म चले जाएँ, वहाँ पे भी 1200-1300 लोग काम कर रहे हैं मुलाजिमीन, ए ग्रेड से लेकर क्लास 4 तक। वहाँ पे भी आपको बलूचिस्तान का कोई बंदा नज़र नहीं आएगा, लेकिन बलूचिस्तानी नज़र आएगा जिसके पास लोकल डोमिसाइल होगा और वो पंजाब, सिंध या केपी के किसी भी सूबे का रहने वाला होगा। वहाँ पे उसके रिकॉर्ड जो है वो बलूचिस्तानी होगा। यानी कि बलूचिस्तान का जो 6% कोटा है मरकज़ में, तमाम सूबों का है, पंजाब का है, सिंध का है, केपी के का है, लेकिन बलूचिस्तान की नुमाइंदगी नहीं है। जब 6% कोटा तमाम सूबों से है तो इक्वल होना चाहिए, बराबरी होनी चाहिए उन जॉब्स पे, उन नौकरियों पे जहाँ पे अगर सिंध के 100 बंदे लगे हैं तो बलूचिस्तान के भी 100 बंदे होने चाहिए, केपी के भी 100 बंदे होने चाहिए और पंजाब के भी 100 बंदे होने चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है, बाकी सूबों के ज़्यादा हैं। पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, उसके सबसे ज़्यादा लोग वहाँ पे मुलाजिम हैं और सिंध दूसरे नंबर पे आता है और केपी के तीसरे नंबर पर। लेकिन बलूचिस्तान का कोई नंबर नहीं है, उनकी एक नुमाइंदगी भी नहीं है। उसकी वजह यह है, देखें, मरकज़ में इससे कबल या तो पीपल पार्टी ने हुकूमत की है या नून लीग ने की है, और पीपल पार्टी की ये कोशिश रही है कि वो सिंध के लोगों को जाके भर्ती करें और नून लीग ज़ाहिर है कि पंजाब के लोगों को भर्तियाँ करता है वहाँ पे। गो कि दोनों बड़ी पार्टियां बाज़ार तो ख़ुद को कहते हैं कौमी पार्टियां, लेकिन मैं समझता हूँ ये कौमी पार्टियां नहीं है। नून लीग पंजाब की पार्टी है और पीपल पार्टी सिंध की पार्टी है। जबकि हमारे यहाँ जो पार्टियां होती हैं तो उनको कहते हैं जी ये छोटे पार्टियां हैं, बीएनपी भी छोटी पार्टी है, नेशनल पार्टी भी छोटी पार्टी है, एएनपी भी छोटी पार्टी है, जेजेएफ भी छोटी पार्टी है। क्यों जी ये छोटी पार्टियाँ हैं? कहते हैं कि इसलिए छोटी पार्टियाँ हैं क्योंकि ये सूबों के सब नुमाइंदगी करते हैं। हालांकि नून लीग और पीपल पार्टी भी अपने अपने सूबों की नुमाइंदगी करती हैं, कोई माने या ना माने वो अलग बात है। अच्छा, लोकल डोमिसाइल अब किन की अप्रोच में होती है बलूचिस्तान में? वो उन लोगों की होती है जो ऑलरेडी बलूचिस्तान में किसी अहम पोस्ट पे वो तैनात होते हैं। बिलफर्ज पंजाब से कोई ऑफिसर आ जाता है, 18-20 ग्रेड का ऑफिसर आता है, तो वहाँ पे ज़ाहिर के ऑफिसर है, उसके एक डिपार्टमेंट का वो ऑफिसर होता है, सेक्रेटरी लगता है, कहीं पे कमिश्नर भी लगे हुए होते हैं। पुराने दौर में आप चेक करें, पंजाब के लोग कमिश्नर भी लगे होते हैं और डीसीज भी आए हैं। वो क्या करते हैं कि अपने लोगों को, अपने रिश्तेदारों को किसी भी डिस्ट्रिक्ट का वो लोकल डोमिसाइल उसको दिला देते हैं। पहली उनकी कोशिश ये होती है कि कोयटा में उनको नौकरी दी जाए, नहीं तो मरकज़ में, जैसे कि मैंने पहले कहा, मरकज़ में तो उनको नौकरियां मिल जाती हैं। दूसरे वो लोग होते हैं जिनका आना जाना लगा रहता है बलूचिस्तान में, क्योंकि एक दूसरे से वो सुनते रहते हैं कि जी लोकल डोमिसाइल बलूचिस्तान में बनती है, तो वो पैसा खर्च करते हैं, यहाँ पे आते हैं। किसी आम बलूचिस्तान के किसी भी बंदे को आपने वो उसके साथ जान पहचान बनती है उसके बाद वो उसका डिमांड हो या एक ख्वाहिश का इज़हार कर देता है, कुछ पैसे दे देता है, उसका लोकल डोमिसाइल बन जाता है। सबसे ज़्यादा जो सुनने में आ रहा है कि मस्तंग में ज़्यादा लोकल डोमिसाइल बने थे। और लोकल डोमिसाइल बनाता कौन है?
لوکل ڈومیسائل وہ لوگ بناتے ہیں جو یہاں کے مقامی لوگ ہیں، یہاں کے کونسلرز ہیں، یہاں کے ایم پی ایز ہیں، یہاں کے لوکل آفیسر ہیں، یا ڈی سی آفس میں بیٹھے ہوئے جو کلرک ہیں، وہ پیسے لیتے ہیں، بنا کے دے دیتے ہیں، اور ہم رونا روتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے۔ ناانصافی ہمارے ساتھ ہمارے اپنے لوگ کرتے ہیں، جو کوئٹہ کے ڈی سی آفس میں بیٹھے ہیں، کسی بھی ڈسٹرکٹ کے لوکل آفس میں یا ڈی سی آفیسز میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، اسپیشلی جو کلرک بیٹھے ہوئے تھے، بڑے کرپٹ ہوتے ہیں یہ۔ ان کو نہ اپنے لوگوں سے کوئی واسطہ ہوتا ہے، نہ ان کو اپنے رشتہ داروں سے کوئی واسطہ ہوتا ہے۔ ان کو 4 پیسے دے دو، یہ کہاں سے ایسے ڈاکومنٹس آپ کو بنا کے دے دیتے ہیں کہ آپ حیران رہ جاتے ہو۔ آپ کو یاد ہوگا طالبان کا سابقہ جو امیر تھا اختر منصور، اس کی ڈومیسائل اور لوکل کہاں سے تھا؟ قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ سے تھا نا۔ تو وہاں کے مقامی لوگوں نے اس کو لوکل ڈومیسائل دیا تھا، اور بعد میں جب وہ مارا گیا، اس کے بعد جو انکوائری ہوئی تو پتہ چل گیا جی 2-3 بندے جو اس میں انوالو ہیں، اور ان کو شروع میں تو سزائیں ہوئیں، بعد میں چھوٹ گئے جو بھی ہوا تھا۔ لیکن یہ صورتحال ہے لوکل ڈومیسائل بنانے کا۔ بلوچستان اسمبلی میں آج ایک قرارداد پاس ہوئی اور متفق طور پر اس کو منظور کر لیا گیا کہ لوکل ڈومیسائل جو جعلی بناتے ہیں اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جو لوکل ڈومیسائل بنواتے ہیں۔ جو بناتے ہیں ان کا کیا، لوکل لوگ ہیں، بنوانے والے سے زیادہ بنانے والے کے اوپر شکنجہ کسنا چاہیے۔ گزشتہ ایک آفیسر تھا، ڈی سی تھا مستونگ کا، اس نے بہت سارے جعلی لوکل ڈومیسائل منسوخ کروا دیے۔ ابھی آپ دیکھیں نا کہ سندھ یا پنجاب کے کسی بھی شہر میں رہنے والا اگر اس کے ڈومیسائل کہاں سے ہے، آوارام سے بھی ہے، خاران سے بھی ہے، واشک سے بھی ہے، جس نے کوئٹہ نہیں دیکھا ہوگا۔ مجھے ایک دوست بتا رہے تھے کہ کوئی وفاقی پوسٹیں آئی ہوئی تھیں، تو میں بھی انٹرویو دینے گیا تھا، کچھ لوگ اور بھی تھے جو انٹرویو دینے آئے تھے۔ ایک بندہ میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ جی کہاں سے؟ اس نے کہا جی بلوچستان سے۔ تو میں نے کہا جی بلوچستان میں کہاں سے؟ کہتے ہیں کوئٹہ سے۔ میں نے کہا چلیں یہ بتائیں، میں تو کوئٹہ کا رہنے والا ہوں، یہ بتا دیں کہ کوئٹہ میں کہاں سے؟ اس نے کہا کہ جی کوئٹہ کی جناح روڈ سے، کیونکہ جناح روڈ تو ہر جگہ ایک جناح روڈ تو ہوتی ہے۔ میں نے کہا چلیں جناح روڈ کے کس گلی سے، اور یہ بتا دیں کہ جناح روڈ اور سیول ہاسپٹل کا ڈسٹینس کتنا ہے، فاصلہ کتنا ہے؟ اس نے بڑا سوچ کے بتایا جی 25 کلومیٹر جناح روڈ کا، اور سیول ہاسپٹل کا جو ڈسٹینس ہے، فاصلہ ہے، 25 کلومیٹر ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئٹہ آیا نہیں تھا نا، اس نے کوئٹہ دیکھا نہیں تھا۔ اگر آیا ہوگا صرف اپنا لوکل ڈومیسائل سائن کروانے آیا ہوگا، اس کے بعد تو وہ کوئٹہ میں رہا نہیں ہے۔ تو اس طرح کے بہت سے کیسز ہیں، اور اس کو میں تو کہتا ہوں بڑا سیریس لینا چاہیے بلوچستان میں بیٹھے ہوئے اسمبلی کے جو ہمارے ممبرز ہیں ان کو، کیونکہ زیادہ تر جو الیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں، انتظامیہ ان کی مرضی کا ہوتا ہے۔ اگر وہ چاہیں، قرارداد کی کوئی ضرورت نہیں ہے میرے خیال میں۔ آپ کیا قرارداد ہے، ہر چیز پہ آپ قرارداد پیش کرتے ہیں، بھائی جو آپ کے ہاتھ میں ایک چیز ہے آپ کروا سکتے ہیں، تو اس کے لیے قرارداد کی ضرورت کیا ہے؟ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے قراردادوں کی مرکز میں حیثیت کیا ہے؟ کل آپ کو مرکز یہ بتا دے کہ جی جعلی لوکل ڈومیسائل ہم تو نہیں بنا رہے ہیں نا، مرکزی حکومت تو نہیں بنا رہی ہے، آپ خود بنا رہے ہیں، اور ہمیں قرارداد پیش کر کے ہمیں بھجواتے ہیں کہ جی جعلی لوکل ڈومیسائل بنائے جاتے ہیں۔ ہنسنے والی بات ہے، یقین کریں، مضحکہ خیز باتیں ہوتی ہیں جب ہمارے ممبران ہیں جو ہماری نمائندگی کرتے ہیں۔ بھئی آپ اپنے علاقے کے ایم پی او ہو، یا وہاں پہ انتظامیہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ وہاں بیٹھیں، چیک کریں، جس کا جعلی لوکل ڈومیسائل بنا ہوا ہے اس کی گرفت کر لیں، اس کے لوکل ڈومیسائل منسوخ کروا دیں، ڈی سی کے ساتھ بیٹھ کے۔ ڈی سی علاقے کا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے، چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، وہ ہر چیز پہ اس کا ظاہر ہے کہ اختیار ہوتا ہے، وہ کر سکتا ہے۔ تو آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے جعلی ڈومیسائل کا ایشو سولو کریں، جو ہیں ان کو منسوخ کر دیں جو جعلی ہے۔ اسمبلی میں بیٹھ کے آپ کہتے ہیں کہ جی جعلی لوکل ڈومیسائل، اپنا مذاق مت اڑائیں، اپنا کام کریں۔ برحال ہو گیا ہے، ابھی یہ قرارداد منظور ہو چکا ہے، تو اس کے بعد اگر یہ واقعی سیریس ہیں تو یہ دوبارہ ایک کوئی کمیٹی بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے اپنے علاقوں میں بیٹھ کے ڈی سیز کو بلا کے یہ لوکل ڈومیسائل ختم کروا دیں، نمبر 1۔ دوسرا، جو لوکل لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں کلرک،
ان کے خلاف کارروائی کریں، بلکہ میں کہتا ہوں کہ ان کے نوکریوں سے ان کو برخاست کیا جائے، تب شاید آنے والا جو کلرک ہوگا اس کو سمجھ آئے گی اگر میں نے کوئی جعلی ڈومیسائل بنا دیا تو میرے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ ذرا جو لوکل ڈومیسائل بنا سکتا ہے، جب اس کا بنے گا تو قانونی طور پر نادرا تو بونڈ ہے اس کے شناختی کارڈ بنا دے۔ تو یہ ناانصافی تو ہے۔ بلوچستان میں کس مسئلے پہ ناانصافی نہیں ہوتی؟ یہ ان نمائندوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس پہ قرارداد مرادات چھوڑ دیں اور عملی طور پر جا کے اپنے ڈسٹرکٹ میں بیٹھیں اور اس پہ کارروائی کریں۔ اپنے ہوسٹ رشید بلوچ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔